باتوں کی عمل کو روک کر نواسہ رسول فرماتے ہیں کہ آؤ ہم نماز ادا کریں، اور یزیدی لشکر سے کہتے ہیں کہ ہم نماز ادا کرنا چاہتے ہیں، ہمیں مہلت دی جائے۔ لہذا یہ جس طرح ہم ان کربلا کے شہیدوں کی باقی تمام صفات اور اعمال کو یاد کرتے ہیں، اسی طرح آج کے روز ان کی نماز کو بھی یاد کرنے کی ضرورت ہے، آج کے روز ان کی نماز کی سنت ادا کرنے کی بھی ضرورت ہے، آج کے روز ان کی نماز کو زندہ کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہم مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو محبت کرتے ہیں، ان کے پاکیزہ عمل سے محبت کرتے ہیں، ان کے پاکیزہ خون سے محبت کرتے ہیں، ان کی پاکیزہ سیرت سے عمل کرتے ہیں۔ نماز ادا کرنا، نماز کے لیے جماعت کا کھڑا کرنا، دیکھیں کربلا میں اس سے بڑی اور مصیبت کیا تھی، اس سے بڑا اور مشکل کا مقام کیا تھا کہ جب حضرت علی اکبر کی لاش اٹھائی گئی، حضرت علی اصغر کی لاش اٹھائی گئی، اون محمد کو اٹھایا گیا، حضرت امیر قاسم کو اٹھایا گیا، اور اس وقت بھی یہ جو ہے سارے کام روک کر وقت کے امام نے، سید الشہداء نے حکم دیا کہ ہم نماز کے لیے جماعت کھڑی کر، یہ اعلان کیا کہ آئندہ ہر سال جو ہے یہ یہاں جماعت ہوا کرے گی، کیونکہ لوگوں کو پوری طرح علم نہیں تھا۔ انشاءاللہ آئندہ آپ دیکھیں گے کہ اس جماعت کے وقت پر امام بارگاہ میں پل دھرنے کی جو ہے وہ جگہ نہیں ملے گی۔ اللہ کریم ہماری یہ تمام عزاداری، ہماری یہ نمازیں، ہماری یہ عبادات اور سیرت شہداء پر عمل کرنے کی جو یہ تمام کوششیں اور سعی ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور حجت خدا اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ وحدت ہی جدا کلا رہ گیا میرا امام۔
ਬੰਦਾ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਖਮੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੇਰਾ ਕੇ ਛੱਕੇ ਨਾ ਦਾ ਦੱਸਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੌਮ ਅਸ਼ਕਿਆ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਕਹਦਾ ਤੂੰ ਹਲ ਮਿੰਨਾ ਸਰੇ ਜਨ ਸੁਣਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇ ਹਲ ਮੈਂ ਮੁਗੀ ਸੇ ਜੁਗੀ ਸੁਣਾ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸੀ ਦੀ ਫਰਿਆਦ ਸੁਣੇ ਹਲ ਮੈਂ ਮੁਹਿਬਾਨ ਹਰਮ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਸੂਲ ਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਬਚਾਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਦਾਨ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਆ ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਰ ਖਿਆਮ ਦਾ 18 ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਬੇਵਾਰਿਸ ਪੈਣ ਖਿਆਮ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆਈ ਖਲੀਏ ਬਿਰਾ ਤੂੰ 70 ਕਦਮ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਫੇਰ ਕਹੀਂ ਹੈ ਸਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖ ਕੇ ਹੱਥ ਵਜਾ ਕੇ ਇਹ ਕੋ ਜਾਦੀ ਆਈ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੇਰਾ ਰਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੈਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦੀਦੀ ਦੀਆਂ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਕੇ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਕਾਲੂ ਇੰਨਾ ਲੀਲਾ ਹੈ ਵਹੀਨਾ ਹੈ ਰਾਜ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦਾ ਰਹੋ ਓ ਜਨਮ ਮਤ ਵੈਸੀ ਮੋ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਦੱਸਾਂ
Oh,
मैं सदके जावा जेड़ा जख्म लगाई
कमीना चंद कदम ते शिमर मलहूना क्या दे हुसैन
मेरे
سعادت ملک میں شفا کاملہ عاملہ عطا فرمائے، ہمارے تمام بزرگان کا سایہ ہمارے سر پر قائم و دائم رکھے۔ عابد علی عارفی بیمار رہتا ہے، انہیں مالک شفا کاملہ عاملہ عطا فرمائے۔ کافی ہیں جی دعائیں، مگر ہر ایک نام تو نہیں لیا جا سکتا، اپنی دعا اپنے دل میں بھی رکھیں انشاءاللہ۔ عمل یار قریش صاحب، یہ بہت بیمار ہیں، مالک نے شفا کاملہ عطا فرمائے۔ ان کے بھی طبیعت خراب ہے، مالک انہیں بھی شفا کاملہ عطا فرمائے۔ اس کے بعد اولاد نرینا کے لیے خصوصی دعائیں ہیں جی، وکاس مغل، عمران مغل، عمران بخشی، خیر محمود چوہان، حجی عمر، آتش پاس نے بہت سی دعائیں میرے ذمہ لگائی ہیں۔ جملہ مومنین و مومنات جو بھی بے اولاد ہے ان کی مالک جوتیاں اولاد نرینا سے سرفراز فرمائے، ان کو پر فرمائے، مالک ہماری تمام دعائیں قبول فرمائے۔ ملک اون، ملک عمران، ملک اختر، لیاقت مغل، سید احسن شاہ، حافظ مجاہد، سراج رحمت اللہ، راجہ حسن بلال، مبین حسین، سلیم، سلیم آتش پاس، جوار، تنویر حیدر، حسن رضا، سید طیر شاہ، سید سہیل بادشاہ، سید نجف بادشاہ، شوکت علی، علی رضا، ملک اختر، ندیم، ان تمام کے لیے اولاد نرینا کی، اور بالخصوص میرے بھائی ملک احسن ذاکر اہل بیت کو مالک اولاد نرینا سے سرفراز کرے۔ اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے، خصوصاً جہاں جہاں بھی علماء کرام مذہب حقا، ذاکرین عظام مذہب حقا، ازاداران امام حسین، نوا خان، خصوصاً اس قدر سے منسلک نوا خان، فیصل ذوالفقار علی بلی، ملا غلام رضا، اور ان کے ساتھ جتنے بھی منسلک مرحومین نوا خان ہے ان کی مالک مغفرت فرمائے۔ جملہ مومنین و مومنات، سادات و غیر سادات، جو بھی جہاں خصوصاً نجم اکوائنٹنی سے منسلک اراکین، جو اس دار دنیا سے رخصت فرما گیا، مالک ان کی مغفرت فرمائے۔ اور آخر میں ملک محمد تاثیر اصغر کی والدہ کی مالک مغفرت فرمائے۔ اور میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، جتنے مومنین مومنات مقروض ہیں ان کے قرض ادا فرمائے، جو مومنین مومنات مسافر ہے مالک ان کے سفر آسان فرمائے۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، جتنے مومنین مومنات حج و زیارات کا شوق رکھتے ہیں مالک ان کا شوق پورا فرمائے۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، جتنے مومنین مومنات پریشان حال ہیں خصوصاً رزق کی کمی کی وجہ سے، ملک الیاس رضا ہے اور کافی میرے ذمہ دعائیں لگائی گئی ہیں، مالک ان تمام مومنین مومنات کے رزق میں وسعت پیدا فرمائے، خصوصاً میرے واجب الاحترام سید عاشق حسین بخاری شاہ صاحب، ان کو مالک صحت و سلامتی عطا کرے اور ان کو رزق کے واسعہ عنایت فرمائے۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، جہاں جہاں آزاداری ہو رہی ہے مالک تو بہت حفاظت فرما، آزاداری کی حفاظت فرما، آزاداران امام حسین کی حفاظت فرما، میرے اللہ میرے وطن عزیز پاکستان کی خود حفاظت فرما، اس کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، کشمیر کے مظلوم مومنین مومنات، فلسطین کے مظلوم مومنین مومنات، لبنان کے تمام کی خود حفاظت فرما اور مدد فرما۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، ہمارے معاشرے سے تمام برائیوں کا خاتمہ فرما۔ میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ، ہماری صفوں میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما۔ میرے اللہ بڑوں کو چھوٹوں سے پیار کرنے کی توفیق عطا فرما، چھوٹوں کو بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مالک ہمیں تمام مومنین و مومنات کی طرف سے ہم آج کے دن کا واسطہ دے کر یہی آخری دعا مانگتے ہیں، میرے اللہ ہمارے بار میں آقا و حادی کا جلد ظہور فرما۔ اللہ
الملك الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا فقد تسكنه أرضك تعم وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا باعث منصر كبور يا مجري البهور يا ولي الحديد لداود عليه السلام اللهم افعل بنا ما انت اهله ولا تفعل بنا ما نحن اهله بجاه محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين اللهم صل على محمد وآل محمد اجل فرجهم ما تمن الحسين Yeah.
बन गया नहीं पड़ी
दरिया मैं आ रहा हूँ, कहा ये गाजी ने सुए दरिया मैं
पास है लाशें पड़े हुए
Sad.
चट्टान पर अब्बास के वफा के अजन्ने खड़े हुए, अब्बास के वफा के अजन्ने खड़े हुए, मौत के आसपास लाशें पड़े हुए, मौत के आसपास लाशें पड़े हुए। मोहम्मद वाले मोहम्मद हदिया कोई
कौन था कोई न था दस्त में तन्हा से मौला दूसरा कोई न था दस्त में तन्हा से मौला दूसरा कोई न था
पीछे आइए पीछे Thank you.